انصراف دو جو نماز پڑھ بیٹھے سلام پھیرے نا قال جبرائیل جبریل امین نے میری بار بار نظر رکھی دی یا رسول اللہ یا محمد اتدری من صلی قلب کا یا رسول اللہ اے پیارے محمد کیا تسا جانتے ہو اے تواڈے پیچھے کون کون نماز پڑھی ہے یا رسول اللہ کیا تسا صلی اللہ علیہ وسلم تارو جانتے ہو کیا تان معلوم ہے کیا تواڈے منہ نبی کون ہے قال قلت تولا سرکار میں آخیا نہیں میں تے نہیں جاننا اج میرے منہ نبی کون ہے قال جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ خلف کا کل نبی فاسہ اللہ تعالی یا رسول اللہ اج تسا امام الانبیاء بن رہے ہو اور وہ تمام ملائکہ آدم علیہ السلام کو لے کے جناب عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام تک جتنے بھی نبی اللہ تعالی نے اس کا ارادہ در محفوظ فرمائے اللہ تعالی نے تمام انبیاء کرام کو بڑی خدا کا فرما دیتی ہے اور سارے نے امام بن رہے ہو اور سب نے تواڈی اقتدا قدر نماز ادا کیتی ہے نماز ہو گئی پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مصلی امامت میں بیٹھے تمام انبیاء کرام سرکار کی زیارت کر رہے ہیں اور دیدار کر رہے ہیں کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کہ وہ جو تمام انسانیت کے باپ ہیں آدم علیہ السلام آپ کھڑے ہوئے جس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے نور کو حضرت آدم علیہ السلام نے اس وقت دیکھا جس وقت اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام کے اندر اپنی روح میں لکھا فرمایا نا کہ آدم علیہ السلام انسانی روح کے اندر پیدا ہوئے اللہ تعالیٰ نے اپنی روح جب آدم علیہ السلام کے وجود اندر ڈالیا آدم علیہ السلام ایک شراب انسانیت کے اندر آئے کہ آدم علیہ السلام نے اپنے سجے انگوٹھے کے اندر اور کھبے انگوٹھے کے اندر ایک نور میں کیا عرض کیتا یا پروردگار ایک ایسا نور ہے جڑا نور میری عقل ٹھنڈا کر رہا میرے دل سکون پہنچا رہا اللہ نے فرمایا اے آدم اے تیری اولاد کو ہوئے گا اور میرا آخری محبوب ہوئے گا اے آدم اے تمام انبیاء دا تاجدار ہوئے گا اور خاتم الانبیاء ہوئے گا اور اس دا نام محمد ہوئے گا آدم علیہ السلام نے اپنے اپنا جب ہوٹل اپنی عقل نال لگایا اور دعا کی تھی یا اللہ وہ ویلا کدن آئے گا کہ میں اس کا اپنے محمد کا دیدار کروں گا میں زیارت کروں گا آدم علیہ السلام سب سے پہلے کھڑا ہوئے آدم علیہ السلام انبیاء کرام کے سامنے آئے اور پہلا خطبہ مسجد اقصی کے اندر آدم علیہ السلام نے پہلے نبی نے عطا فرمایا آدم علیہ السلام نے آکھیا الحمدللہ الذی خلقنی من تراب تمام تعریفاں اس رب واسطے جس رب نے میں مٹی کو پیدا فرمایا وجعلنی خلیفہ اور خالی انسان نہیں بنایا بلکہ اللہ تعالی نے میرے کو اپنا نائب بنایا میں رب کا خلیفہ بنیا وسجدنی الملائکہ اور اللہ تعالی نے تمام ملائکہ کو میں سجدہ کروایا تمام ملائکہ نے میں سجدہ کیتا رب تعالی نے میرے لیے یہ عزت عطا فرمایا رب تعالی نے میرے شان عطا فرمائی اے اپنے کلمات تمیزی اور تعریفی کلمات آدم علیہ السلام تمام جائے کرام سنائے آدم علیہ السلام نے خطبہ مکمل کیتا آپ بیٹھے ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو گئے ابراہیم علیہ السلام جو جد الانبیاء ہے انبیاء کے دادا ہے اور تمام بری سید الانبیاء آپ کے اصل ہیں آدم علیہ السلام کے بعد ابراہیم علیہ السلام آپ ممبر تشریف لائے اور کہا کیا الحمدللہ الذی اتقا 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 خلیلا تمام
علی اور سلامتی والی بلا دیتا اے کلمات تبیین ابراہیم علیہ السلام نے فرمائے حتیٰ کہ تمام انبیاء کرام باری باری تھے اس ممبر پہ آئے اور خطبہ دین رہے تھے جناب موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا الحمدللہ الذی کلمانی تکلیما میرے رب نے اعزاز عطا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے نال کلام فرمایا میں تیرا اپنا کلام کیتا میں رب سے گلا دنیا رب میرے نال کلام کیتا وجعل من امتی قوما یعظون بالحق وبه یعظمون اور میری امت کو رب نے ایسے لوگ پیدا کیتے جڑے حق اور انصاف کے نال لوگوں کو ہدایت کرتے اور حق اور انصاف کے نال فیصلہ کرتے ہیں اللہ نے ایسے لوگ میری امت اندر پیدا کیتے اس بعد باقی انبیاء کرام ہیں جناب عیسیٰ علیہ السلام ہیں اور اب کیا کہ تمام اس رب ذوالجلال کیا جس اللہ نے میں بنا باپ کو پیدا فرمایا میں کلمۃ اللہ آخیا میں روح اللہ آخیا اور میں اللہ تعالی نے اعزاز اور اکرام ایسا فرمایا کہ اگر میرے سامنے کوئی بندہ آتا جڑا ڈیڈ ہو گیا جڑا مر گیا میں اللہ کا نام لے میں اس کو ٹھوک کر مارتا اللہ اسے دوبارہ زندگی عطا فرما دیتا یہ اپنی عزت اور اپنی شان انبیاء اکرام بیان کر رہے تمام انبیاء اکرام نے اپنے اپنے اعزازات کو بیان فرمایا مجلس دے مہمان معزز اور مہمان خصوصی اور جامع محفل جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جبریل امین نے آگیا یا رسول اللہ تمام انبیاء کرام اپنے اپنے اعزاز بیان کر چکے یا رسول اللہ ہن تسا اپنا صدارتی تحفہ یاد کرناؤ اور اپنا خصوصی بیان اپنے جو اس جو سب انبیاء نو صادر فرماؤ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کھڑے ہوئے اور آپ اس ممبر سے تشریف لائے جس ممبر سے ملائے جاؤ جس رب نے میں سارے جہان دیا بڑا کے چڑیا میں سارے جہان واسطے رحمت ہاں قوم نے جہان کے اندر انسان نے انسان واسطے رحمت ہاں یہ حیوان نے حیوان واسطے رحمت ہاں نباتات واسطے جمادات اور سارے انسان واسطے میں رب والے پاسوں بشارت دین والا اللہ تعالیٰ کی جنت کی خوشخبری دین والا اور آن والے حالات کو ڈرانے والا پڑھا کر بھیجا گیا میں اللہ نے کائنات آخری نظام تک تا قیام قیامت نبوت عطا فرما دیتی ہے ہن میرے تو بعد کوئی نبی نہیں آئے گا میں محمد ہاں جڑا اول ہاں اور میں ہی محمد ہاں جڑا آخر ہاں اللہ تعالیٰ نے میں کوئی مخلوقات واسطے بشیر و نذیر بنا کر بھیج دیا وانزل علی القرآن اللہ نے میرے تے او کلام نازل کیتا جڑا حق اور باطل دے درمیان فرق کر دیندا میرے تے رب نے قرآن نازل کیتا فیہ بیان لکل شے اور اس قرآن دے اندر اس کلام دے اندر ہر حال دا حل موجود ہے ہر گل دا دے اندر حل موجود ہے فرمایا لا رب ولا یابس الا فی الکتاب المبین ہر خوش پرکار چیز کا حل کلام موجود ہے موجود ہے سرکار فرمایا تمام تعریف اس رب واسطے جس رب نے میں رحمت للعالمین بنایا اور تمام انسان واسطے بشیر و نذیر بنایا اور رب نے میرے سے قرآن نازل کیتا جڑا قرآن ایسا قرآن ہے فیہ بیان لکل شے جدے اندر ہر گل دا بیان موجود ہے وجعل امتی خیر امت اور رب نے میری امت نو ساری امت تو اعلی امت بنایا ہے امت محمد سب کو اعلی امت ہے اے امت محمد تہاڈا احساس اور تہاڈا افتخار ہے کہ معراج کی رات مسجد اقصی دے اندر خطیب الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام ملائکہ نو آ رہے ہیں اے ملائکہ اے انبیاء کرام تہاڈے اعزازات بڑے تہاڈے افتخارات بڑے تہاڈی شان بڑی اور تہاڈی امت بھی بڑی رہن والیاں لیکن
مساوی اور کے ذات قائم امت اللہ تعالی نے میری امت کو بڑھایا وجعل امتی هم الاولون وهم الاخرون اللہ نے میری امت نو امت اول اور امت آخر بڑھایا اس دنیا کے اندر عامل کی امت محمد امت آخر ہے کہ سرکار سب کو آخر کے اندر آئے اور اللہ تعالی نے ہر سرکار کی نسبت عطا فرمائی اس دنیا میں قرآن واسطے امت محمد آخر ہے پھر ان شاء اللہ جنت میں جانے امت محمد سب کو پہلے جائے گی سرکار نے فرمایا تمام تعریف اس رب واسطے جس رب نے میری امت کو اس دنیا میں سب کو آخر کے اندر بھیجا پھر یہی امت کل روزی کے وہ سب سے پہلے جنت اندر جائے گی شرح علی صدری اور اللہ تعالی نے میرا شرح صدر کیتا میرا سینہ چاک کیتا اور میرے قلب اطہار کو پاکیزہ کیتا رفع علی ذکری رب نے میرے ذکر کو بلند کیتا وجعلنی فاتحاً وخاتماً اللہ تعالی نے میں فاتح یعنی جنت کا دروازہ کھولنے والا وخاتماً اور نبوت کا دروازہ بند کرنے والا بنایا اے ملائکہ اور اے انبیاء اللہ تعالی نے یہ تمام درجے کے اعزازات اور تمام درجے کے افتخارات جو تو ہے عطا کیتے وہ سارے اور ملا کر بے شمار اعزازات میں محمد دامن اندر ڈال کے میں مالا مال کر دیتا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ تعالیٰ نے اس معراج اس رجب کے مہینے کے اندر 27 دی رات کے اندر عالم سماوات کی سیر کرائی اور دنیا کا نظام بھی دکھایا اور تمام انبیاء کرام کی زیارت بھی کرائی اور تمام انبیاء کرام کا امام بھی بنایا اور سرکار اس وقت اس جو جنت تو جہنم کے مشاہدات کو کر کے واپس پلٹے سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے اس دبر بلا کے اظہار کیتا اور اعلان کیتا کوئی قاضی ہو گیا کوئی بننے والا ہو گیا جو قاضب ہو گیا رب کی راہ میں تو معلوم ہو گیا اور جو بننے والا ہو گیا اس اللہ نے صدیقی اکبر کا اعزاز عطا فرمایا تھا اللہ تعالیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس نور نبوت نو تاکہ ہمیں کیا مقام عطا فرمائے اور سب سب نو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی تعلیمات کو اس کو بھی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ سب سب نو ظاہر اور فاطر نظر سچا اور پکا مسلمان بنائے اور سرکار دو عالم سب کی تعلیمات کو عطا کے سب سب نو اللہ تعالیٰ راہ کی جنت عطا فرمائے آمین باقی اللہ تعالیٰ